دو الفاظ میں قرآن بیان کرتا ہے تو وہ کیا ہے؟ کیونکہ حال ہی میں آپ ان سورتوں سے گزرے ہوں گے، بہرحال یہاں وہی لوگ ہوں گے جو مختلف مساجد میں بھی کسی نہ کسی درجے میں کوئی ترجمے وغیرہ سے متعلق رہے ہوں گے. دو الفاظ میں بھی قرآن اپنی بات بیان کر دیتا ہے، آمنوا وانفقوا خلاص، یا آمنوا وجاہدوا خلاص، دو الفاظ. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم خلاص. دو چیزیں ہو گئی، ایمان جیسا کہ ایمان کا حق ہے، اور جہاد اللہ کی راہ میں جیسا کہ اس کے جہاد کا حق ہے، جہاں پر مال کھپا اس میں. سورہ حدیث سے گزرے ہوں گے آپ، چھ آیات میں اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کا بڑی عظیم سطح پر بیان کے بعد، آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، پھر اسی کی تکرار، فالذین آمنوا انفقوا لہم اجر کبیر، اور تمہیں کیا ہو گیا ایمان کس کا نہیں رکھتے. وما لکم لا تؤمنون باللہ والرسول یدعوکم لتؤمنوا بربکم وقد اخذ میثاقکم ان کنتم مؤمنین، اور تمہیں کیا ہو گیا انفاق کیوں نہیں کرتے. وما لکم لا تنفقوا فی سبیل اللہ وللہ میراث السماوات والارض، لیکن الفاظ دو ہی ہیں جس پر پوری سورت کا تانا بانا ہے. اللہ پر ایمان لاؤ، اس کے رسول پر ایمان لاؤ، کھپا دو، لگا دو، صرف کر دو ان سب چیزوں میں سے جو اس نے تمہیں خلافت دی ہے. تمہارا جسم، اس میں اللہ نے تمہیں خلافت دی ہے، تم خلیفہ ہو اپنے جسم پر. اس پر اللہ کا حکم نافذ کرو گے تو خلافت کا حق ادا کر رہے ہو، اور اب جس کے نفس امارہ کے احکام پر چلنے لگو گے تو تم شیطان بن گئے، اللہ کا خیر بن گئے. لگا دو، کھپا دو. بات وہی آگئی جو میں نے کہی تھی، کفارہ کیا ہے؟ نظام باطل میں آپ رہ رہے ہیں تو جہاد، انفاق، قتال فی سبیل اللہ، یہ آپ کی اس انفرادی عبادت کے مقبول ہونے کی شرط ہے. یہ کرتے ہیں تو وہ عبادت جو ہے وہ قبول ہے، ورنہ وہ عبادت قبول نہیں ہے. لے جاؤ، دیکھیں دو لفظ، انفاق کے بھی وہی معنی، انفاق مال، انفاق نفس، یا بذل نفس کا لفظ ہم نے استعمال کیا، جان کا کھپانا، مال کا کھپانا. نفقت الدراہم، پیسے مک گئے. نفقت الفرس، گھوڑا ختم ہو گیا، ہلاک ہو گیا. جان کو ہلاک کرنا، مال کا ہلاک کرنا، اللہ کی راہ میں انفاق. آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. مومن کی ڈیفینیشن آ گئی سورہ حجرات میں، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم فی سبیل اللہ. پھر ان دو باتوں کو کھولا، سورہ حج میں دو آیتوں میں لے آئے، ایک کو ایک آیت میں، دوسرے کو دوسری آیت میں. یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون. یہ ایمان کا انفرادی سطح پر، انفرادی عبادت پر تذکرہ ہو گیا. وجاہدوا فی اللہ حق جہاد، دوسری آیت اس سے کہیں زیادہ طویل. اس پرکار کو کھولا سورہ انفال کے شروع میں، اولئک هم المؤمنون حقا، وہ ایمان کے وہ ذاتی، باطنی، روحانی، نفسیاتی ثمرات و اثرات، اور آخر میں آ گیا جہاد اور قتال، یہ ایمان کے دوسرے ثمرات. دونوں جگہ آیا اولئک هم المؤمنون حقا، اولئک هم المؤمنون حقا. بندہ مومن کی شخصیت کی تاب تکمیل ہوتی ہے ان دونوں چیزوں سے. یہ ہے دو الفاظ میں اس قرآن